السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، تو آج ہمارا 11th لیکچر دعوت تلاوت کا دوسرا طریقہ ہے۔ اگر آپ نے پہلا طریقہ نہیں دیکھا ہے تو اس کو دیکھ لیں۔ یہ دوسرا طریقہ پہلے طریقے سے بقدر مختلف اور نہایت ہی سہل اور آسان انداز میں ہے۔ اس میں جو میں نے بتلایا ہے وہ ابھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ پلیز ویڈیو کو ابھی لائک کرنے، بعد میں آپ بھول جاتے ہیں، اور پلیز ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ جو ہے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہم سے جڑ سکیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ لیکن یہاں آپ کو بتلا دوں کہ دیکھیں، یہ جو دوسرا طریقہ ہے اس میں آپ کو سب سے پہلے ایک منٹ کی تقریر آپ کو اچھے انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی برائی، اس کی کبریائی، اس کی حمد و ثنا پر کرنی ہے، اور اس کے بعد آئیں یہ جو میں آپ کو بتلا رہا ہوں اس کے بعد اس چیز کو آپ بیان کر سکتے ہیں۔ مثلا آپ کہیں گے، حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کس قدر عظیم الشان ہے، اس کے ذات عظمہ کا کیا پوچھنا، وہ تو بادشاہوں کا بادشاہ، شہنشاہوں کا شہنشاہ اور سلطان السلاطین ہے۔ حضرات شمس و قمر، جن و بشر، شجر و حجر، بحر و بر، حور و ملک، ارض و فلک، عرش و کرسی، سب اسی کے محتاج ہیں۔ حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اتنی بابرکت ہے کہ اگر سمندر کو روشنائی، درختوں کو قلم بنا لیا جائے، پھر بھی اس کی تعریف کو قلم بند نہیں کیا جا سکتا۔ حضرات و سامعین، قرآن کہتا ہے لیس کمثلہ شیء، کہ اس رب کائنات کی کوئی مثال نہیں، کوئی نظیر نہیں۔ اس سے ظاہر ہے کہ اس کا کلام بھی بے مثال ہوگا، اس کی کتاب بھی بے مثال ہوگی۔ تو آئیے آج ہم اسی بے مثال کتاب قرآن سے اس عظیم الشان اجلاس کا آغاز کرنے کے لیے تالیہ قرآن جناب حافظ و قاری عبد القادر صاحب ضیائی لکھنوی کو اس شعر کے ساتھ آواز دیتا ہوں کہ قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا، قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا، اس نور سے پا جائیں ہم راستہ منزل کا، اس نور سے پا جائیں ہم راستہ منزل کا۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ مائک پر جو ہے تالیہ قرآن، حافظ قرآن یا قاری قرآن کو مدعو کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا ایک چھوٹا سا طریقہ دعوت تلاوت کا جو بالکل نہایت ہی آسان ہے۔ آپ اس کی اسکرین شوٹ لے لیں چاہے تو یاد کرنے کے لیے، ذہن نشین کرنے کے لیے، اور یا تو پھر اس کو آپ لکھ لیں کہیں تاکہ آپ کے سامنے ہو، تاہم آپ کو یاد رہے کہ بالکل یہی الفاظ آپ نے بیان نہیں کرنا۔ اس میں آپ جو ہے تھوڑا ملا لیں، تھوڑا کچھ ہٹا لیں، اور اس کے بعد جو ہے اسی انداز میں، بس یہ آپ کو سمجھانے کے لیے ہوتا ہے، آپ اس کی ہی جو ہے ہو بہو نقل نہ کریں بلکہ اس میں آگے پیچھے الفاظ کو کر لیں اور کچھ الفاظ اپنی جانب سے بھی اس میں ملائیں اور اس کے بعد اس چیز کو بیان کریں۔ تو ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، لیکچر نمبر 12 میں، ایک نئے ٹاپک، ایک نئے انداز میں انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین تو چلتے ہوئے آپ سے گزارش ہے کہ پلیز آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔